ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة. اور کہا کرتے اور کہتے تھے وہ لوگ کہ جو ایمان والے ہیں کہ اور کہتے ہیں وہ لوگ کہ جو ایمان والے ہیں کہ لولا نزلت سورة کی کوئی سورت کیوں نہیں نازل کی جاتی. یعنی جس وقت مدینہ میں آ کر قتال کو اللہ تعالیٰ نے فرض کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ترغیب دیا کرتے تھے مسلمانوں کو کہ تم اللہ کے راستے میں جنگ کرو, اس کے لیے تیار ہو جاؤ, تو جنگ بدر سے پہلے چھوٹی چھوٹی مہمیں جو ہیں وہ شروع ہو چکی تھیں. تقریباً 8 ایسے سریے ہیں, یعنی چھوٹی مہمیں ہیں جو غزوہ بدر سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ کی تھیں مختلف علاقوں میں, اور ان کی چھوٹے چھوٹے جھڑپیں ہوئی تھیں, کچھ ویسے ہی واپس آ گئے تھے. ظاہر ہے ان کے لیے حضور علیہ السلام ترغیب دیا کرتے تھے, تو مدینہ میں ظاہر ہے مسلمانوں میں کچھ منافق بھی تھے, تو وہ حضور کی اس ترغیب پر یہ کہا کرتے تھے کہ جی آپ کہہ رہے ہیں جنگ کے لیے جائیں, قتال کے لیے جائیں, تو قتال اگر اللہ کا حکم ہے تو اللہ تعالیٰ کوئی صورت کیوں نہیں نازل کرتا کہ جس میں ہمیں یہ اللہ تعالیٰ کہے کہ تم جنگ کے لیے جاؤ. یعنی دوسرے الفاظ میں یوں اس کو کہہ سکتے ہیں ہم کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر یقین کرنے والے نہیں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. وہ کہتے تھے ہمیں قرآن, یعنی قرآن کی صورت دکھاؤ جس میں یہ لکھا ہو کہ قتال تم پر فرض ہے. یعنی آج کل کے حساب سے اس کو اگر ہم یہ کہیں تو وہ منکر حدیث آپ کہہ لیں, کہ وہ حضور کی بات پر یقین نہیں کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ آپ قرآن ہمیں دکھائیں ہم تب مانیں گے, قرآن میں ہوگا تو مانیں گے, اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ قتال کرو. یہ وہ ان کا اعتراض ہوتا تھا. اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ صورت نازل کی تھی سورہ محمد, اس میں کہا کہ تم گردنیں مارو ان کی. اور ظالم اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب وہ یہ کہا کرتے تھے تو اب ہم نے فَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ, جب ہم نے یہ صورت پکی صورت ایسی مضبوط صورت نازل کی کہ جس میں ہم نے قتال کا ذکر کیا, تو رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ, تو جن کے دلوں میں مرض ہے یعنی منافق ہیں, آپ ان کو دیکھیں گے کہ يَنظُرُونَ إِلَيْكَ نَظَرَ الْمَخْشِي عَلَيْهِ مِنَ الْمَوْتِ, وہ آپس میں ایک دوسرے کو ایسے دیکھتے ہیں نا جیسے کسی پر موت آنے والی ہوتی ہے, تو وہ موت پڑنے والی ہوتی ہے تو اس کی جو آنکھیں ہوتی ہیں نا اس طرح, یعنی اب ان پر موت پڑ چکی ہے. پہلے خود کہا کرتے تھے کہ اللہ کی کوئی صورت کیوں نہیں آتی جس میں ہمیں قتال کا حکم دیا گیا ہو, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے یہ صورت قتال نازل کی تو اب ان پر موت پڑ چکی ہے, اب یہ جو ہے وہ گھبرا گئے ہیں, پریشان ہو گئے ہیں. اس کے بعد فرمایا کہ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا,